غیر اقتدار میں جہاں بارش کی وجہ سے ٹھنڈ میں اضافہ ہوا ہے، آئیے جانتے ہیں بادلوں سے گرے اس خوبصورت شہر کے لوگوں سے کہ وہ سردی کا لطف کیسے اٹھا رہے ہیں۔ میں کراچی سے آیا ہوں اسپیشلی موسم کے لیے، اور یہاں ٹھنڈ بہت ہے اور مزہ بہت آ رہا ہے۔ اور ہم دوست آئے اس موسم میں تو پکوڑا اور چپس کھانے کا کچھ اور مزہ ہوتا ہے۔ اور ہم دوست جو ہے ہم نے اپنا پروگرام بنایا، ڈیک وغیرہ ہم نے لائے تاکہ ہم تھوڑا کچھ پشتو اتن کرے۔ اولا قبل ما اجي يعني قبل ما اجي پاکستان سمعه کوئی ما بھی کوئی اس پاکستان، بس لما تجي تشوف شيء مختلف ڈفرنٹ، عن ايش؟ عن اعلام، عن ميديا، تجي تشوف بعينك شيء مختلف ڈفرنٹ، ما شاء الله طبيعه، تعامل، حسن ضيافه، كرم. يعني انا اي واحد يشوفني الان يجي باكستان هو مبسوط. الحمد لله یہاں کے موسم بھی بہت اچھا ہے، لوگ بھی بہت اچھے ہیں، اور جو جانور دیکھے ماشاء اللہ وہ بھی بہت لولی ہیں، پیار سے محبت سے پیش آتے ہیں، کوئی اتنا ہمارے اوپر اٹیک نہیں کیا، بہت پیار سے پیش آتے ہیں، ویدر بھی بہت اچھا ہے۔ اور آپ کو بھی گزارش کریں گے، آپ کو بھی انوائٹ کریں گے کہ آپ آئیں، اسلام آباد کا موسم بھی دیکھیں اور دامنی کوب کے اندر بھی آئیں۔ بہت اچھا لگا ہے، کافی سردی ہے، دوستوں کے ساتھ یہاں آیا ہوں اور موسم انجوائے کروں گا۔ جی تو ناظرین، آپ نے دیکھا کہ شہر اقتدار کے لوگ اس سنہرے موسم سے کیسے لطف اندوز ہو رہے ہیں۔ کیمرہ مین ذوالقرنین حیدر کے ساتھ زعیم برلاس، امید ٹی وی، اسلام آباد۔